जावेद अख्तर साहब कई मरतबा दोहरा रहे हैं कि फ़ेथ का मतलब बताइए, फ़ेथ का मतलब बताइए। मैंने बता दिया, फ़ेथ सही भी होता है, गलत भी होता है। पे परेशानी होगी और जो शख्स ये देखेगा कि कोई तो है इस सिस्टम को चलाने वाला, कोई तो है, इंसान की बॉडी किसने किस अंदाज से बनाई, कोई तो है। सवाल करना चाहिए, सवाल कर कर के तो हम आगे बढ़ते हैं, तरक्की करते हैं, और इसीलिए मैं आज यहाँ पे आया हूँ। अब उन्होंने ये कहा कि हम यहाँ तक तो आपको ले आए हैं ना, यानी ये डिबेट हो रही है, तो इस चीज़ पे मुझे बड़ा झटका सा लगा था। थोड़ा सा सोचने पे इंसान मजबूर हो जाता है कि यहाँ तक तो हम आपको ले आए हैं, मतलब इस पे बात हो रही है, इस पे डिबेट हो रही है कि खुदा है या नहीं है, यहाँ तक हम आपको कहा कि किसी मजहबी किताब में डायनासोर का जिक्र नहीं है। अफसोस कि आज तक किसी मैथमेटिक्स की किताब में मुझे डायनासोर का जिक्र नहीं मिला। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, आजकल एक डिबेट है, वो बड़ी वायरल चल रही है, जावेद अख्तर साहब की और मुफ्ती शुमाइल की डिबेट में खुदा के वजूद पे बात हुई, खुदा है या नहीं है। तो मैंने बहुत गौर से सुनी, कई दफ़ा सुनी वो डिबेट, क्योंकि इस तरह की जो चीज़ें हैं वो अक्सर नज़रों से गुज़रती हैं तो इंसान सोचने पे मजबूर हो जाता है कहीं ना कहीं कि क्या इस दुनिया को कोई चला रहा है, क्या इस दुनिया को कोई चलाने वाला मौजूद है, या ये दुनिया खुद ही वजूद में आई है, या ये निज़ाम ज़िंदगी खुद चल रहा है, सूरज निकलना, रात होना, दिन होना, दरिया बहना, या फिर कोई निज़ाम, कोई हस्ती है। कोई प्रूफ नहीं है इस चीज़ का, कोई सबूत नहीं है इस चीज़ का। जावेद साहब का फोकस, बार बार जावेद साहब जो बात करते थे वो यही करते थे, फेथ, हमें बस यकीन है कि एक हस्ती है, क्योंकि हमारे दादा परदादाओं ने हमें बताया है, तो एक हस्ती है, फेथ है, यकीन है, बस वो हमेशा से है। कब से है? टाइम से भी पहले है, या टाइम ही उन्होंने बनाया है? जब वो थे तो इसका मतलब है टाइम भी था, वो टाइम से पहले कैसे हो सकते हैं? तो मुझे जो लगा कि जो शख्स चीज़ों को बहुत ज़्यादा लॉजिकल देखेगा, बहुत ज़्यादा इस तरह देखेगा कि हर चीज़ की कोई वजह है, तो उसे खुदा के वजूद पे परेशानी होगी। और जो शख्स ये देखेगा कि कोई तो है इस सिस्टम को चलाने वाला, कोई तो है, इंसान की बॉडी किसने किस अंदाज से बनाई, कोई तो है जो इसका क्रिएटर है, तो उसको फेथ है, उस पे यकीन है। देखिए, एक चीज़ है तो इसका कोई बनाने वाला है, ये चीज़ उसका सबूत देती है। कुछ लोगों का है कि ये चीज़ खुद बनी है, अपने आप बनी है, रेवोल्यूशन हुआ है, बिग बैंग हुआ है, पूरी दुनिया बनी है, वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, एक पूरी डिबेट में मुझे एक पॉइंट थोड़ा सा ख़तरनाक लगा, थोड़ा सा एक झटका सा लगा था कि जब जावेद साहब ने ये बोला था कि बहुत सारे खुदा आए, बहुत सारे मज़हब आए, ख़त्म हो गए, पूरी सिविलाइजेशन ख़त्म हो गई। किसी वक्त में किसी चीज़ को पूजा जाता था, किसी वक्त में किसी चीज़ की इबादत की जाती थी, आने वाले वक्त में सब वो एक जाहिल लोग समझे जा रहे हैं। अब आज के दौर में वो सब जाहिल लोग समझे जाते हैं। तो जावेद साहब का कहना है कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि ये सब भी जाहिलियत समझा जाएगा, आने वाले वक्त में दुनिया बहुत समझदार हो जाएगी। तो वो हिस्ट्री को लेके भी चल रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को नोट कर रहे हैं, उस पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे थे। तो एक जगह पर उन्होंने ये कहा कि हम यहाँ तक तो आपको ले आए हैं ना, यानी ये डिबेट हो रही है, तो इस चीज़ पे मुझे बड़ा झटका सा लगा था। थोड़ा सा सोचने पे इंसान मजबूर हो जाता है कि यहाँ तक तो हम आपको ले आए हैं, मतलब इस पे बात हो रही है, इस पे डिबेट हो रही है कि खुदा है या नहीं है, यहाँ तक हम आपको ले तो आए हैं, आने वाले वक्त में इस पे क्या होता क्या नहीं होता। अच्छा, एक चीज़ और है, उसके बाद भी कई लोगों की राय आई, कई लोगों की इस पे तबसरे आ रहे हैं कि कौन जीता डिबेट, कौन हारा डिबेट। तो उस पे एक शख्स का वीडियो मैंने देखी, तो वो कह रहे थे कि हम, जावेद साहब जो है वो बचपन से ही किसी परेशानी में रहे हैं और आज उसका सदमा है, तो वो गज़ा के बच्चों के बारे में भी अक्सर बात करते हैं कि वो मर रहे हैं, तो खुदा कैसे बर्दाश्त कर रहा है।
خدا کیسے ان کی مدد نہیں کر رہا. اور ایک شخص گھر بیٹھ کے دعا کر رہا ہے کہ میں پاس ہو جاؤں، تو خدا اس کی بھی سنتا ہے. جب دعا سنتا ہے چیزوں میں تبدیلی کر سکتا ہے آپ کی زندگی میں، تو ان کی زندگیاں بہتر یا ان کی زندگیوں کو بچا کے نہیں سکتا. چھوٹے چھوٹے بچے، تو اس پر مفتی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اس میں مصلحت ہوتی ہے، اس میں کوئی لاجک ہوتی ہے جو ہمیں نہیں پتہ. ان کا کہنا یہ ہے کہ ایک ڈاکٹر ہے، انہوں نے یہی ڈاکٹر کی مثال دی کہ ایک ڈاکٹر ہے، وہ بچے کو انجیکشن لگاتا ہے، اس وقت بچے کو تکلیف ہو رہی ہے لیکن وہ اس کی بہتری کے لیے ہے. تو ان کا کہنا یہ ہے، جاوید صاحب کا، کہ ایک بچے کی زندگی ختم ہو رہی ہے، اس کے چھیتڑے اڑ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہو کہ اس کے لیے بہتری ہو رہی ہے. تو بڑے ہی کنٹروورسل چیزیں رہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جاوید صاحب اپنے پوائنٹ آف ویو پہ، وہ اپنے پوائنٹ آف ویو. ہاں، بعد میں نے ایک ویڈیو دیکھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ جاوید صاحب کے ساتھ بھی پریشانیاں رہی ہیں، تو شاید ان کو یہ نہیں لگتا کہ اس کو ان کا صلہ ملے گا. ایک آخرت ہوتی ہے، ایک جزا اور سزا کا دن ہوتا ہے، صلہ ملتا ہے انسان کو اس کی اچھائیوں کا، یا اس نے جو برداشت کیا ہے اس کا صلہ ملتا ہے. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ ہماری دعا ہے کہ جاوید صاحب کو اللہ ہدایت دے، اوپر والا ہدایت دے جاوید صاحب کو، وہ بھی کلمے کے ساتھ جائیں. تو پھر میں نے پوری ویڈیوز دیکھیں، کافی اس پہ رائے دیکھی، تو میں نے ایک کیلکولیشن نکالی کہ اگر اس دنیا کا کوئی ہے بنانے والا، یا اس دنیا کو چلا رہا ہے، اور ہم جو ہے ایک، ویسے میں ایز اے مسلم ہی بات کر لیتا ہوں، ویسے تو وہاں پہ اسلام کی تو بات نہیں ہو رہی تھی، مذہب کی بات ہو رہی تھی، پوری دنیا کے مذاہب کی. تو میں کہتا ہوں کہ اگر ہم ایز اے مسلم کلمے کے ساتھ اس دنیا سے جاتے ہیں، خدا ہے یا نہیں ہے، اس چیز کو تھوڑی دیر کے لیے ہم تھوڑا سا سائڈ پہ رکھ کے یہ سوچتے ہیں کہ اگر خدا ہے اور ہم کلمے کے ساتھ جاتے ہیں تو ہم کہیں نہ کہیں بچ بھی سکتے ہیں. اور ہمیں اللہ پہ یقین کرنا جو ہے، یہ ہم سے کوئی محنت نہیں کرواتا، یہ صرف ایک یقین ہے. تو ہمیں اللہ پہ یقین کرنے میں شاید بچت ہو جائے. اور اگر ہم اللہ پہ یقین نہیں رکھتے اور خدا موجود ہوا، مرنے کے بعد پتہ چلنا ہے، کوئی مرنے کے بعد واپس نہیں آیا جو بتا دے کہ یار بھائی صاحب خدا ہے. تو اگر نہیں ہے تو نہیں ہے، اگر ہے تو بچت ہے. تو گھاٹے کا سودا یہ ہے کہ ایک ایسی ہستی ہے جس پہ ہمیں یقین رکھنا چاہیے، اور جو نظام زندگی چل رہا ہے اس کی باریکیوں پہ فوکس کرنا چاہیے. کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو چھوٹ دی ہوئی ہے، اس پہ سوال اٹھتا ہے. کس طریقے سے ایک قاتل قتل کر رہا ہے، کس طریقے سے ایک بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے، تو وہ خدا نہیں دیکھ رہا. کس طریقے سے خدا نے لوگوں کو چھوٹ دی ہوئی ہے، کس طریقے سے خدا نے ان کا صلہ دینا ہے. کیا یہ بہت ہی چھوٹی سی باریک سی، ان کو مفتی صاحب نے اس قتل ہونے کو، بچوں کے ظلم کو، ایک پکسل کے برابر، ایک بہت بڑی اسکرین ہوتی ہے نا، بہت بڑا ٹی وی ہوتا ہے ہمارے گھر میں، 40 انچ کا، 45 انچ کا، اس کے ایک پکسل کے برابر بتایا ہے. اصل پکچر کیا ہے، خدا کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، خدا کس پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں کو دیکھتا ہے، کس طریقے سے وہ نظام زندگی چل رہی ہے، وہ تو پوری اسکرین ہے. یہ جو پکسل ہے، بچے مر رہے ہیں یا ظلم ہو رہا ہے دنیا میں، یہ تو ایک پکسل والا معاملہ ہے. تو مذہبی معاملے ہیں، بہت ساری چیزوں پہ سوچ سمجھ کے بحث کی جانی چاہیے، یا کرتا ہے انسان. ہمارے یہاں پہ اشتعال انگیزی بھی بہت ہے، بہت زیادہ لوگ ایگریسو بھی ہو جاتے ہیں مذہب کے معاملات کو لے کے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایک خدا پہ یقین رکھنا چاہیے، اسی میں ہماری بقا بھلائی ہے. اور مجھے ایسا لگتا ہے، میں بہت ساری اس پہ بات کر سکتا ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس میں زندگی میں ڈسپلن بھی ہے. دیکھا جائے تو ہمارا جو دین ہے اسلام، یہ فطرت کے مطابق ہے، انسان کی باڈی کے، انسان کی نیچر کے حساب سے. بہت ساری چیزوں پہ، صبح اٹھنا دیکھ لو، نماز دیکھ لو، وضو دیکھ لو، نہانا دھونا، پاکی دیکھ لو، فطرت کے مطابق ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں، بیسک چیزوں پہ اگر ہم فوکس کریں تو ہمارا دین فطرت کے مطابق ہے، ہمیں زندگی کو ڈسپلن میں لاتا ہے. اگر ایک شخص کے دل میں ڈر ہی نہ ہو کہ یار مجھے سزا ملے گی اور مجھے جزا ملے گی آخرت میں، تو وہ کتنا بڑا کرمنل ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کو ماننا ہی ہمارے لیے بہتر ہے. خدا کو مانے رکھنا ہی ہماری زندگی کو آسان کرتا ہے، ہمیں قاعدے میں لاتا ہے. دوبارہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کے لیے اللہ حافظ.